ایوان، سینیٹر پاپر ایوان نے کہا ہے کہ حکومت اپنے آپ کو پاناما سے بچانے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے۔ پاناما بینچ کے جج صاحب علیل ہوئے ہیں، بینچ نہیں ٹوٹے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ ان تمام ٹھیکوں کو کینسل کر رہا ہے جس سے میگا کرپشن کی جا سکتی ہو۔ لاہور ہائی کورٹ میں سینیٹر پاپر ایوان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت اپنے آپ کو پاناما سے بچانے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے۔ پاناما بینچ کے جج صاحب علیل ہوئے ہیں، بینچ نہیں ٹوٹے گا۔ بینچ میں ان کے غیر حاضری عدالت کے باعث ہوئی، اس کا کوئی مطلب نہ نکالا جائے۔ سینیٹر پاپر ایوان نے کہا کہ سیکیورٹی لیکس پر کہتے ہیں مٹی پاؤ، اس پر مٹی ڈالی گئی تو ان کے سر پر مٹی پڑے گی۔ حکومت نے کہا ہماری کتاب کھلی ہے تو کتاب کا غائب صفحہ پیش کر دو۔ پیسے حلال کے تھے تو ہوائی جہاز پر گئے ہوں گے۔ سفارت خان نے فورن منسٹری پی آئی اے کا ریکارڈ پیش کر دے۔ دیوار چین بھی پاناما کی حقیقت کو نہیں چھپا سکتی۔ سپریم کورٹ نے بند گلی کھول دی ہے۔